السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو این ادر ویڈیو۔ آج میں آپ کو ایک ایسی ریسیپی بتاؤں گا جس سے آپ پوری سردی فائدہ اٹھائیں گے اور یہ بہت یوزفل بھی ہے۔ تو یہ ہے اسپیشل نظامی جوشاندہ، جو کہ فلو اور نزلہ، کھانسی، بخار کا جانی دشمن ہے، اور سردیوں کے اندر آپ کا ایک اچھا بہترین مضبوط دوست۔ تو جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ موسم جو ہے چینج ہو رہا ہے اور ونٹر سیزن کے آہستہ آہستہ کر کے آ رہا ہے، اور یہی سیزن ہے جس کی وجہ سے بچے، بوڑھے، بڑے سب کے سب افیکٹ ہوتے ہیں، اور اسی وجہ سے کسی کو کھانسی ہو جاتی ہے، کسی کو نزلہ، کسی کو زکام، کسی کو بخار، اور کافی تکلیف ہوتی ہے، کافی ٹینشن ہوتی ہے اس وجہ سے۔ اسی وجہ سے کہ نظامی دواخانہ میپو خاص سندھ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہے یہ ویڈیو۔ تو چلیں اس کا جو ہے ریسیپی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ وہ ہے 3 گرام آپ نے لینا ہے استوخدوس، 3 گرام تخم ختمی، 5 عدد آپ نے لینا ہے عناب، 3 گرام جو ہے وہ بنفشہ، اور 2 گرام ربوسوس، 3 گرام خاکشی، اور 3 گرام برگ باسا، اور 7 عدد سپستہ۔ ان سب کو لیں اور اچھی طرح صاف کر کے 500 ml پانی میں ان کو بھگو دیں۔ تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹہ ان کو بھگونے کے بعد آپ جو ہے ان کو چولہے پر رکھ کر جوش دیں، یعنی بوائل کریں، اور جب پانی آدھا رہ جائے تو اس کو نکالیں، اور جو جڑی بوٹیاں ہربز جو باقی بچی ہیں، جن کا جوس نکل چکا ہے، ان کو پھینک دیں، اور جو باقی جوس جو بچا ہے ہمارا 250 ml، اس کو 2 حصوں میں تقسیم کریں، ڈیوائڈ کریں، اور پھر جو ہے اس کو صبح شام ہلکا سا گرم کر کے پئیں۔ انشاءاللہ یہ آپ کو فوری فائدہ دے گا، اور جو ہے آپ کا جو سارے پریشانی وہ سالو ہو جائے گی۔ اس کو پوری سردی اپنے استعمال میں رکھیں، اور